बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, मैं हूँ आपका मेजबान सरदार अयूब और आप देख रहे हैं रोज का रोज नामचा। नाजरीन, सरसब्ज शादाब मैदान और यहाँ के रहने वाले पुरअमन नौजवान अमन व आशिती की पैगंबर है, लेकिन दुश्मन का चाल देखकर, उनका बुरा ख्याल देखकर, ये सब अपने अपने दस्तों के रहबर है। अलेक्जेंडर द ग्रेट की लड़ाई हो या बिरबल की महाज आराई, दुश्मनों की आंखों में आके डालकर उनको बहा ले गए और वो जहाँ से आए थे उनको बहा ले गए। फिर क्या था, दुश्मन का कोई काम न था, उनका नाम निशान न था। उन्होंने उस वक्त न सिर्फ अपने इलाके और प्यारे हित्ते के अमन को कायम किया, बल्कि इस इलाके को दायम रखने के लिए आगे बढ़ते गए और ऊपर चढ़ते गए। आज के ये मेले और अमन की हीले दरअसल यहाँ के बासियों का उदासियों से छुटकारा दिलाने के लिए एक बहाना है और खुशियाँ लाकर पुरअमन रहने के लिए एक तराना है। मेर के इस खूबसूरत मुकाम में तीन रोजा फेस्टिवल जिली हुकूमत और जिली इंतजामिया के जेर इंतजाम मुनक्किद किया गया, जिसमें आप देख रहे हैं कसीर तादाद में लोगों ने शिरकत की, तो लोगों के तासुरात सुनते हैं कि वो क्या कहते हैं इस बारे में। लेकिन सबसे पहले इस तकरीब की सिक्योरिटी के अहवाल के बारे में जानते हैं, तो आइए मिलते हैं सिक्योरिटी इंचार्ज सैयद गफूर खान से। सर, ये बताइए कि सिक्योरिटी की क्या सूरत हाल है और आप लोगों ने कितनी सिक्योरिटी दी है? आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, शुक्रिया सरदार अयूब। हमने तो ऐसा मेले के लिए तकरीबन 800 की नफरी लगाई है, फुल सिक्योरिटी है। इसमें मुख्तलिफ किस्म, इसमें हमारे आउटर गार्डन है, इनर गार्डन है, स्टेज पर है और मेन गेट पर इस पर नफरी लगाई है। और साथ ही हमारे BDS स्क्वाड भी मौजूद है, वो बाकायदा चेकिंग कर रहा है इसके बारे में। और साथ ही हमारा DSB और SUG का नफरी जो है वो भी सफेद परचात में मौजूद है इसके अंदर, कि इसमें कोई ऐसा बंदा ना आए या कोई वाकया पेश ना हो। सर, ये बताइए कि ट्रैफिक का क्या सूरत हाल है, गाड़ियों का आप लोगों ने अरेंजमेंट कैसी की है? ट्रैफिक तो हमने सारे नफरियों ट्रैफिक का लगाया है रोड पर, पार्किंग तो नहीं है लेकिन रोड के एक साइड पर हमने पार्किंग लगाया है। बिल्कुल आमदोरफ्त का जो रास्ता है वो खुला है और किसी किस्म की मुश्किल पेश नहीं आई। जगह पर ट्रैफिक के अहलकार मौजूद थे और साथ ही ट्रैफिक वन जो है वो बाकायदा अपनी गाड़ी में ऐलान करते हैं कि अपनी गाड़ी को साइड पर रखो, ट्रैफिक का ख्याल रखो। तो अभी तक तो ये सिस्टम बहुत चल रहा है अच्छी तरह, और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि इससे भी बेहतर बनाए और ये मेला को पुरअमन तरीके से इंशाल्लाह कामयाब बनाएंगे। बताइए कि यहाँ आप क्या कैसा महसूस कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जैसा आपको मालूम है कि जिला हुकूमत और जिला इंतजामिया हर साल की तरह इस साल भी दुरमाए फेस्टिवल के नाम से यहाँ पे फेस्टिवल हो रहा है, जो यहाँ पे पहाड़ के टॉप पे ये जगह जो मेन जगह पे हम खड़े हैं पहाड़ के टॉप पे वाकया है, और ये तीन रोजा फेस्टिवल है जिला हुकूमत और जिला इंतजामिया ये करवा रही है। इसमें मुख्तलिफ गेम्स भी है और इसमें मौसीकी म्यूजिकल शो भी होगा रात को, तो ये आवाम को एंटरटेनमेंट देना है जिले हुकूमत और जिले इंतजामिया। इस सिलसिले में आप देख रहे हैं, आप महसूस भी कर रहे हैं कि लोग काफी खुश दिखाई दे रहे हैं। अब ये बताइए कि आप इस इंतजाम के बारे में क्या कहते हैं, आप पूछे कि नहीं लोगों के बारे में क्या कहते हैं, खेल जो आपने देखी इसके बारे में कुछ? सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया सरदार अयूब साहब कि आप यहाँ आए और आपने इस महफल को चार चांद लगाए, क्योंकि जब कोई भी महफल होता है और उसमें मीडिया का किरदार न हो तो ये हो नहीं सकता, और मीडिया वाहिद दुनिया का जरिया है जो आवाम को पैगाम पहुँचाती है कि भाई इस प्रोग्राम में ये हुआ है वो हुआ है। ये फेस्टिवल बहुत खूबसूरत फेस्टिवल है और यहाँ पर मैं देख रहा हूँ तो मुख्तलिफ लोग आए, यहाँ पर बुनेर के मशहूर जो पोइट है वो भी आए हैं, इसके अलावा यहाँ पर बुनेर के DC साहब जो है, DPO साहब है, नाजिमीन जो है सब आए हैं, और आप मीडिया जैसे नुमाइंदगान भी आप लोग आए हो,
تو یقیناً یہ بنیر کے عوام کے لیے اور بنیر کے جو بچے ہیں اور نوجوان نسل ہے ان کے لیے ایک بہترین اقدام ہے کہ ان لوگوں نے اٹھایا ہے. آپ نے تو انتظامات دیکھے, اس سے کیا لگتا ہے کہ ہم لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ ایک دو سردار ایوب صاحب بہت اونچائی پر ہے درمئی, اور یہاں پر مجھے نہیں لگتا کہ مطلب اتنے زیادہ انتظامات ہو سکتے ہیں, لیکن جو ڈی سی بنیر صاحب نے, ڈی پی او بنیر صاحب نے, ان سب نے مل کر انتظامات کیے پہاڑی علاقے میں, یقیناً میں اپریشیٹ کرتا ہوں اس چیز کو بہت زیادہ. ناظرین, ابھی میں موجود ہوں بنیر کے سوشل ایکٹیویسٹ ملک سہیل صاحب کے ساتھ. سہیل, یہ بتائیے کہ یہ فیسٹیول جو منعقد ہوا ہے, 3 روزہ فیسٹیول ہے, تو اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں, کیونکہ کل بھی یہاں پہ خوب رنگ بکھیرے, تو کیا کہتے ہیں اس بارے میں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ڈی سی بنیر اور ان کی تمام ٹیم, ڈسٹرکٹ ناظم ڈاکٹر عبید اور ان کی تمام ٹیم کی انتہائی مشکور ہوں جنہوں نے بنیر کی نوجوانوں کو انٹرٹینمنٹ کا موقع دیا. بنیر کی نوجوان جو ہے نا, وہ آج کل نشے تماشوں وغیرہ میں مصروف ہیں, تو ڈی سی بنیر اور ان کی تمام ٹیم نے یہ مشورہ کیا کہ ہم ان کو انٹرٹینمنٹ کرنے کے لیے ایک پروگرام منعقد کر رہے ہیں, اور یہ تیسرا فیسٹیول ہے. جو پہلا فیسٹیول شیر کلیل میں منعقد ہوا, جو منعقد ہوا تھا, جو ڈی سی بنیر جناب سکندر ذیشان صاحب نے منعقد کیا. دوسرا فیسٹیول جو ظریف المانی صاحب نے منعقد کیا شہید سر کی مقام پر, اور یہ فیسٹیول جو ہے نا, یہ جناب شفیق اللہ صاحب جو ڈی سی بنیر ہے انہوں نے منعقد کیا ہے یوتھ کی انٹرٹینمنٹ کرنے کے لیے. میں ان کو خراج تحسین پیش کر رہا ہوں کہ انہوں نے یوتھ کو اتنا بڑا انٹرٹینمنٹ کرنے کا اتنا بڑا موقع دیا ہے. ہم ان کو پھر خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے نوجوان کو نشے و تماشے سے روکنے کے لیے ایک بہت اچھا اقدام کیا. یہ انتظامات کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ انتظامات تو بہت اچھا ہے. یہ ایک ایسا علاقہ ہے, یہ پہاڑی علاقہ ہے, اس کا روڈ بھی بہت اچھا نہیں ہے, لیکن اتنے بڑے انتظامات کرنے پر ہم ان کی گورنمنٹ کنٹریکٹر جو ہے نا, میں ان کو مبارکباد پیش کروں کہ انہوں نے دو دن پہلے تقریباً یہاں بہت زیادہ بارش ہوا تھا, تو پھر انہوں نے اس کے باوجود اتنا بڑا انتظام کیا, تو پھر میں ان کو سلوٹ پیش کرتا ہوں. ناظرین, یہ تھا سوشل ایکٹیویسٹ ملک سہیل خان. تو آئیے آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کون کون سے کھیل منعقد ہوئے ہیں اور کون کون سے کھیل لوگ کھیلتے ہیں. اسٹے ود اس. ناظرین, اب ہم آپ کو ایک ایسے کھیل کی طرف لے جا رہے ہیں جو میرے خیال میں صرف یوسفزئی قوم وہ کھیل کھیلتے ہیں. تو میرے پاس موجود ہے ایک بندہ, اسے پوچھتے ہیں. سر, یہ بتائیے کہ اس کھیل کو ہم کیا کہتے ہیں, اور میں نے سنا ہے کہ یہ صرف یوسفزئی قوم کھیلتے ہیں, تو کیا یہ ٹھیک ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مخا یا نشانہ بازی جو ہمارے پشتونوں خصوصاً یوسفزئیوں میں صدیوں سے چلا آ رہا ایک کھیل ہے. شروع کے دنوں میں یہ جنگ کے دوران اس کا استعمال ہوتا تھا. تلوار سازی کے ساتھ نشانہ بازی بڑی اہم ہوتی تھی, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ چونکہ پشتون ایک عدم تشدد والے لوگ ہیں, تو اب یہ کھیل کی طرف ان کا رجحان بڑھ گیا ہے. اور یوسفزئیوں میں خصوصاً بنیر, مردان اور سوابی میں کھیل کھیلا جاتا ہے, اور بنیر میں خصوصاً سالارزی جس میں اقوام ملی خیل اور اباخیل شامل ہے, جن کے جوان, جن کے بوڑھے ایک بھرپور انداز سے اس کھیل میں حصہ لیتے ہیں. اور اس موقع پر درمائی فیسٹیول میں اہم کھیلوں میں اس کا بھی مقابلہ کیا جا رہا ہے جو اباخیل اور ملیخیل کے درمیان کھیلا گیا ہے. اور یہ بڑی خوشائن بات ہے, لوگ جمع ہوتے ہیں, تفریح کا بہترین موقع ہے, اور لوگ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ بھرپور انداز میں جمع ہے اور اس گیم سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. ناظرین, اس کھیل کو دیکھنے اور اس سے لطف اندوز ہونے اور اس کھیل کی حوصلہ افزائی کرنے ڈپٹی کمشنر بنیر شفیق اللہ صاحب خود تشریف لے آئے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں. سر, آپ کو کیسا لگ رہا ہے, عجیب و غریب لگ رہا ہے یا آپ آشنا ہے اس کھیلوں سے؟ نہیں, ماشاءاللہ بڑا انجوائبل ایونٹ ہے, اور یہ ایک لوکل گیم ہے, موخا کے نام سے مشہور ہے, اور یقیناً اس کے جو انسٹرومینٹس ہیں وہ بہت زیادہ ہیوی بھی ہے اور بہت زیادہ مضبوط بھی ہے. نارمل آرچری سے یہ بہت مختلف ہے, تو یقیناً اس میں بہت زیادہ محنت انوالو ہے. اس محنت کے پیچھے ان کا اپنا جو انرجی لیول ہے, سٹیمنا ہے, اور ان کا فوکس ہے,
ظاہر بات ہے ایک صحت کی ضرورت ہے اس کے لیے کہ آپ ڈائٹ کا بھی اس میں خیال رکھے اور مائنڈ بھی اس میں شارپ ہو جاتا ہے. تو آپ دیکھتے ہیں کہ یہ ایک بہت پازیٹیو ایکٹیویٹی ہے, چونکہ جب آپ ہیلدی باڈی ہوتی ہے تو ہیلدی مائنڈ بھی ہوتا ہے اور ہیلدی کام میں آپ انوالو ہوتے ہیں. تو جو باقی آپ کے معاشرتی برائیاں ہیں اس کا آٹومیٹیکلی سرے سے خاتمہ ہو جاتا ہے. تو ایسی گیمز کو گورنمنٹ لیول پہ بھی اونرشپ ملنی چاہیے اور ہم اس کی آپ دیکھ رہے ہیں کہ پراپر ریکگنیشن کر رہے ہیں اس میلے کے اندر, اور یہ ایک ریگولر ایک ایونٹ ہے. لوگ بڑے محظوظ ہو رہے ہیں چونکہ ایک اس کی لانگ ہسٹری ہے, 500, 600, 800 سال اس کی ہسٹری ہے. یہ گیم ناپید ہو رہا ہے, لیکن میں ریکویسٹ کروں گا چونکہ اس میں بہت زیادہ فورس کی بھی ضرورت ہے لیکن مائنڈ بھی, تو اس میں بڑے اچھے ڈیسیجن میکرز بھی آ سکتے ہیں. تو ماشاءاللہ لوگ آپ دیکھ رہے ہیں جیوبلیشنز, بہت سارے لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آئے اور اس چیز کو انجوائے کریں. سر فیسٹیول کی بات, آپ لوگ اس کھیل کو کس طرح حوصلہ افزائی دیں گے, مطلب اس کے لیے کیا اقدامات اٹھائیں گے آپ لوگ؟ یہ ان کی ایسوسیشن کے ساتھ بیٹھیں گے, یہ جو خاص طور پہ ریسٹرکٹ ہو گیا صرف دو یونین کونسل تک جو مالی کھیل اور ابا کھیل ہے, تو ان کے مشران کے ساتھ بیٹھیں گے, کوئی اسٹریٹجی ایوالو کرتے تاکہ اس کو ایک ریگولر ہماری نئی جنریشن میں یہ اسکل بھی آ جائے, چونکہ اس سے ان کی پھر صحت بھی بنے گی اور صحت جب بنے گی تو ایک صحت مند مائنڈز آئیں گے, اور وہ جو صحت مند مائنڈز ہوں گے وہ خوبصورت آئیڈیاز لے کے آئیں گے جو کہ معاشرے کے لیے بڑے مفید ہوں گے. ناظرین, جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ یہاں پہ کھیلوں کی نمائش اور میلوں کی زبائش, لیکن اس کے ساتھ ساتھ بچوں کے لیے بھی انتظامات کیے گئے ہیں. اس بارے میں پوچھتے ہیں کہ اس انتظامات کے بارے میں لوگ کیا کہتے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر کہاں سے آئے آپ؟ ہم خود خیل توتالی سے اور جنگدرے سے آئے ہیں. اور یہ بتائیے کہ آپ کو یہ میلہ کیسے لگا اور یہاں پہ جو بچوں کے لیے انتظامات کی گئی ہے اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ یہاں جو میلہ لگا ہوا ہے یہ تو بہت اچھی حکومت کی طرف سے یہ لگے ہوئے ہیں, لیکن ادھر جو ہے لوگ آتے ہیں تو جو آدمی مہمان جو آیا ہے ادھر سے اس کا بہت خوبصورتی سے یہ اس کا بات کیا ہے, اس کا بات کیا ہے, اور ہم بھی اس سے مطمئن ہیں کہ اس میں بہت اچھی انتظامات ہوئے ہیں پانی کا اور سب کچھ کا, اور ادھر بچوں کے لیے کھیل کود کا بھی سامان لگے ہوئے ہیں, اور اپنے بچے جو آپ کے ساتھ آ جائیں تو آپ اس سے بہت متاثر ہیں اس کھیلوں, اور اس آپ کے بچے اس کھیل کود میں حوالہ ہیں, اور آپ خود تین دن سے لگے ہوئے ہیں, یہ آج آخری دن اس کا, تو بہت اچھے انتظامات حکومت نے کیا ہے اور لوگ بہت خوش ہیں, اور اس علاقے میں بہت 12 بجے 1 بجے تک اس میں رات کو بھی اتنی ہجوم ہوتے ہیں کہ راستے میں اور ادھر جو راہ نہیں ملتا ہے, تو اس لیے ہم اس سے بہت مطمئن ہیں. اور تو آپ کیا کہتے ہیں, ضلع انتظامیہ کو چاہیے کہ وہ اس طرح کے اور بھی میلے منعقد کریں؟ ہم تو چاہتے ہیں اور حکومت کو بار بار یہ درخواستیں کرتے ہیں کہ ایسے میلے اور ہر سال جو لگے رہتے ہیں تو یہ لوگ بہت خوش ہوگا, اور اس سے بہت امتحانات اس سے بہت اثرات ہوتے ہیں ان لوگوں پر, اور اس سے امن کا اور یہ ایک دوسرے کے خلوص کے اور اس سے بہت اچھے فائدے ملتے ہیں. ناظرین, جیسا کہ آپ نے جانا کہ یہاں پہ بچوں کے لیے بھی انتظامات کی گئی ہے, بچے ذہن کے کچے, ان سے پوچھتے ہیں, کوشش کرتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں, اگر اس کو اردو نہیں آتی تو کوشش کرتے ہیں کہ ایسے بچوں کو ڈھونڈے تاکہ ان کو. ادھر آئے بیٹی, کیا نام ہے آپ کی؟ نمرہ. نمرہ ادھر دیکھ, کہاں سے آئیے آپ؟ چنگلی سے. چنگلی سے, تو کیسا محسوس ہو رہا ہے آپ یہاں؟ بہت اچھی ہے. اچھا, کیا دیکھا آپ نے؟ بہت ساری چیزیں یہاں, میں نے مینات بھی پڑھا اور جھولے بھی یہاں بچے کے لیے. اچھا, اور آ جائیے. ہاں میں آ جائی ہوں. کون کون ساتھ آئے ہیں؟ میرے ابو آئے, میرے ساتھی آئے ہیں. اچھا, ساتھی چھوٹے چھوٹے ہیں؟ نہیں, یہ ایک بلی میری طرح ہے. اچھا, اس کو بھی اردو آتی ہے؟ پتا نہیں, مجھے تو پتا نہیں اس کو آتی ہے یا نہیں. اچھا, تو اس بارے میں کیا کہتی ہے؟ یہ تو بہت اچھا ہے, بچے جب کھیلتے ہیں تو بڑے نہیں لگتے. اچھا, چھوٹے لگتے ہیں, تو یہی چھوٹوں کے لیے اس میں چھوٹے لگتے ہیں. ہاں, کیا سوچتے ہیں کہ بڑے بھی ادھر کھیلیں؟ ہاں,
बड़ों को भी खेलना चाहिए? नहीं, छोटे इससे अगर ये खेलना चाहते हैं तो फिर ठीक है, नहीं बड़े नहीं खेलना चाहिए। अच्छा, छोटों को खेलना चाहिए, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि प्राइवेट स्कूलों के साथ साथ गवर्नमेंट स्कूल्स के तुलबा भी किसी से पीछे नहीं है किसी भी मैदान में, तो आइए गवर्नमेंट हाई स्कूल अम्बेला के साइंस मास्टर साहब से मिलते हैं कि वो तुलबा की एक्टिविटीज के बारे में क्या कहते हैं और इस फेस्टिवल के बारे में क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सबसे पहले मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें कवरेज दी और आप इधर आए साइंस एग्जीबिशन पे। ये दुरमाई मेला है 21, 20 और 19 पे आप देख रहे हैं कि मेला शुरू है और इसमें मुख्तलिफ स्टॉल्स है, गवर्नमेंट सेक्टर है, प्राइवेट सेक्टर है, एक्टिविटीज़ है मुख्तलिफ, और हम गवर्नमेंट सेक्टर से है और हम GHS अम्बेला से हम ताल्लुक़ रखते हैं। साइंस एग्जीबिशन है, पीछे आप देख रहे हैं हमारा स्टॉल लगा हुआ है और इसके से पहले हमने 3 दफ़ा डिस्ट्रिक्ट में मुसलसल पोजीशन हासिल की और 2018 में इसी दफ़ा सूबा में हमने पहली पोजीशन हासिल की है और इसकी ख़ास वजह यही है कि हमने कोर्स जो है ना वो तमाम मॉडल फॉर्म में बनाई है ताकि तुलबा के कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो जाए, बचाए वो रट्टा लगाए और जो सिस्टम है जो वो नहीं समझते, अगर इसी तरह हम उस पर काम करें और इसी तरह उसको मॉडल फॉर्म और कंसेप्चुअल उसको बनाए और उसके कंसेप्ट क्लियर हो जाए तो ये गोटा सिस्टम और ये नकल सिस्टम इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएंगे और इंशाल्लाह इसके पूरी उम्मीद बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे। बहुत लोग आ रहे, तुलबा आ रहे, प्रोफेसर आ रहे, डॉक्टर आ रहे, परसों भी मलकन यूनिवर्सिटी चेयरमैन डॉक्टर मुनीर खान साहब आए थे, उन्होंने बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया, उसने कहा कि मैंने यूसेट की तरफ से इस पर बहुत सा काम किया है लेकिन आपका काम जो देखा है तो ये हूबहू वही है, तो मैं तमाम का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, मीडिया का भी बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, बहुत ज़्यादा पसीराई मिली, बहुत मतलब ये कि कौम तालीम चाहती है, कौम आप तब्दीली चाहती है, तालीम के ज़रिए वो चाहती है, तब्दीली तब आएगी आप माइंडसेट चेंज करेंगे और वो आप तालीम के ज़रिए चेंज करेंगे, वो क्विक पेस नहीं है कि आप रट्टा सिस्टम लगाए, आप नकल करें या आप मार्क्स लें, जब तक आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं है, जब कंसेप्ट क्लियर होगा तो आप जिस महकमे में भी जाएंगे, आप स्टूडेंट तैयार करेंगे तो इंशाल्लाह वो मुल्क की फलाह और बहबूद के लिए होगा। तो इसी वजह से हमने ये लो कास्ट और नो कास्ट पे बनाया है, ये कोई मतलब ज़्यादा नहीं है कि ये हाई लेवल पे है, ये बेसिक लेवल पे हमने बनाया है, कंसेप्चुअल लेवल पे, और ये तुलबा ख़ुद बनाते हैं, गरीब तुलबा ये दिनात लेबॉरेटरी में मेहनत करते हैं, ये चीज़ों जो है ये खुद बनाते हैं, हम उनसे आइडिया देते हैं कंप्यूटर से, इंटरनेट से, मुख्तलिफ चीज़ों से हम उसको आइडिया देते हैं और उसको। नाज़रीन, आज के रोज़नामचा में हमारा मेहमान अपोजिशन लीडर हाजी सदीकुल्लाह। सर, सबसे पहले तो आपको इस फेस्टिवल पे आने पर खुशामदीद कहता हूँ। मेहरबानी सरदार, मैं आपके न्यूज़ टीवी का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप यहाँ आके दुरमई के सकाफती मेले का जो प्रोग्राम है इनका डायरेक्ट कवरेज भी कर रहे हो और इस लोगों के जो स्टाल लगाए हैं, इन लोगों ने जो मेहनत की है, सकाफती शो मुनक़द किए, अब इसके बारे में अपने टीवी को, लोगों को, नाज़रीन को जो कवरेज दे रहे हैं, मैं आपका शुक्रिया अदा कर रहा हूँ कि आप यहाँ आके और यहाँ। सर, ये बताइए कि इस फेस्टिवल के बारे में आप क्या कहते हैं, आपने थोड़ा सा तनकीद भी की इस पे, तो क्या वजूहात? तनकीद तो मैंने फेस्टिवल पे नहीं की मगर मैंने जो ठेका किसी ने लिया है, मेरा पिछले दिन 2 बजे यहाँ से निकल गया, इंतजाम मुकम्मल नहीं थे, मैंने इसलिए इशारतन कनातन यह बात की है कि अब इस जगह तो हो गया, जो भी हो गया हो गया, मगर दूसरी जगह जो आप तय कर लेते हो तो 1-2 दिन पहले आपने इंतजाम मुकम्मल कर ले क्योंकि ऐसा ना हो कि दूसरी जगह भी आप ऐसा कर लें। सर, ये बताइए कि इस फेस्टिवल से हम दूसरे अजला को क्या पैगाम देना चाहते हैं या दूसरे लोगों को? मैं पहले बुनेर के बारे में बताता हूँ कि यहाँ के यहाँ जो खूबसूरत नज़ारे हैं, ये पहाड़ है, ये पानी है और हमारे साथ बहुत से सियाहत के मौके हैं कि यहाँ सस्ता भी है और तक भी थोड़ा है और ख़र्चा भी कम है, मरी के हिसाब से, कागान नारान के हिसाब से, यहाँ मुख्तलिफ स्पॉट्स है हमारे पास, यहाँ दुरमई से लेकर कलेल तक, और बुनेर एक ऐसे ज़िला है जो 5-6 अजला से मिलते हैं और हमारे साथ मुख्तलिफ मुकामात है जो सियाहत और तफरीक के लिए, मैं पहले ये पैगाम देता हूँ कि आप यहाँ आके, हमारे साथ पीर बाबा ज़ियारत भी है और नावर भी ज़ियारत है, इसकी ज़ियारत के लिए भी आप, बाकी फेस्टिवल के बारे में जो है तो मैंने दोस्तों ने जो तकरीर की थी इसकी मतलब ये थी कि हम शऊरी बेदारी दे रहे, लोगों को सकाफत के बारे में जो हमारे आबा अजदाद ने जो
ثقافت چھوڑی ہے ان کو مت چھوڑو، کیونکہ اس میں ادب بھی ہے، اس میں ہماری زندگی کے ہر مسئلے کا حل ہے. اور ایسا ہے کہ پشتون روایت کے مطابق ہے، پشتون روایت جو ہے یہ انسان اور جو معاشرے کے لیے بہت اچھا ہے، اس لیے ہم یہ فیسٹیول منعقد کر رہے ہیں تاکہ یہ لوگوں کو تفریح کا بھی موقع مل جائے اور یہاں سے جا کر جو اپنے معاشرے میں جس کا اثرات چھوڑے، امن کے حوالے سے، تعلیم کے حوالے سے، ثقافت کے جو دوسرے شعبے اس کے حوالے سے، یقیناً یہ شعوری بیداری کے طور پر ہم کر رہے ہیں. ان شاء اللہ لوگ دلچسپی لے رہے ہیں اور اس پہ عمل بھی کرے گا، ان شاء اللہ اس کا اثرات پورے پاکستان پہ ہوں گے، خوشحالی پر، روزگار پر، اور جو مواقع ان شاء اللہ ہمارے بچوں میں ٹیلنٹ زیادہ ہے مگر مواقع زیادہ نہیں دے سکتے. ہمارے ڈسٹرکٹ گورنمنٹ نے یہ جو تیسرا مرتبہ ہے، پہلے ہم نے کلیل کا نو پہ یہ پسٹول کیا، بعد میں دوسرا پسٹول شہید اثر غرضی میں کیا، اور اس دفعہ یہاں درمائی جو ماندانہ اور خودخیل کا درمیانی پہاڑ ہے، خوبصورت یہ نظارے ہے، باہر دنیا بھی دیکھیں گے، ہمارے لوگ بھی شعوری طور بھی بیدار ہو جائیں گے، ہمارا امید ہے ان شاء اللہ. سر، نوجوان کی ذہنوں کی آبیاری میں اس طرح کے فیسٹیول کا کیا کردار ہوتا ہے؟ اس میں تو بنیادی کردار یہی ہوتا ہے نا، ہمارے معاشرے میں تو بہت گھٹن ہیں، بہت سے رکاوٹیں ہیں، اور جو ہمارے پولیٹیکل اسٹرکچر ہے اس کو بھی ان کو ایسے اقدامات کرنے چاہیے. میں ان کو بھی گزارش کرتا ہوں کہ ہر ایک پارٹی جو اپنے طور سے اس قوم کی رہنمائی کر گئے اس لحاظ سے بھی کرے. ہم نے تو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ جو ہماری ذمہ داریاں تھیں ہم نے پوری کیا، انشاءاللہ اس کے اثرات بہت سے ایسی بات نہیں ہے، ایسی بات نہیں ہے کہ اس کے اثرات نہیں ہیں. اس سے لوگ شعوری طور بیدار ہو جائے گا، لوگ ملٹیویٹ ہو جائے گا، ملک ترقی کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. ہم امید رکھتے ہیں اپنے قوم سے، اپنے ملک سے، انشاءاللہ اس ملک کو خوشحال رکھنا ہے، اس قوم کو خوشحال رکھنا ہے، کیونکہ میں نے بتا دیا کہ بہت گھٹنے ہیں، بہت رکاوٹیں ہیں. اور میں نے اپنے اسپیچ میں بھی آئی کہا کہ بچوں بس ایسے ماحول پیدا کرو، ہر جگہ ایسے ماحول پیدا کرو، اپنے لیے آسانیاں پیدا کرو، خوشحالیاں پیدا کرو، انشاءاللہ ہمارا امید ہے. بچے بوڑھے اور نوجوانوں کے ساتھ ساتھ یہاں پہ سرکاری اور نجی اسکولوں کے طلبہ بھی موجود ہیں. تو ابھی میرے پاس موجود ہے ایک پرائیویٹ ادارے کے پرنسپل اور طلبہ، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کہاں سے آئے ہیں؟ پریسٹن اسکول بنیر سے ہم آئے ہیں ادھر اسٹوڈینٹس کے ساتھ. اچھا جی، تو کوئی فنکشن وغیرہ کے لیے آئے ہیں یا میلہ دیکھنے؟ نہیں، ہم تو اس تاریخ میلہ دیکھنے آئے ہیں. یہ تو ہاسٹل اسٹوڈینٹس ہیں، آج سنڈے تھا تو میں نے سوچا کہ جائے، ثقافتی میلہ ہے تو کچھ سیکھیں گے. اور الحمدللہ سب سے پہلے تو میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، لوکل گورنمنٹ اور روز نیوز کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ بنیر کا امن، بنیر کی یہ نیچرل بیوٹی اس کیمرے کے آنکھ سے سارے پاکستان میں بلکہ آؤٹ آف کنٹری دکھا رہے ہیں. تو تھینک یو، آپ کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. تو اس میں سے کیا سیکھا آپ لوگوں نے؟ ہم آئے ادھر تو مختلف سٹالز کی وزٹ کی، تو سٹال میں بہت سے اسٹوڈنٹس نے بہت کچھ سیکھا. اس کے بعد ہم اس شو میں بیٹھ گئے تو زیادہ تر بنیر کے بارے میں، اس کے بنیر کی ہسٹری کا ایک اسپیچ تھا تو ان سے اسٹوڈنٹس نے بہت کچھ سیکھا. اور اس تاریخی مقام کے بارے میں میں نے راستے پہ بھی بچوں کو درمائی، زیادہ تر فاتحین تو اس راستے سے ہو کر گزرے ہیں تو اس کے بارے میں میں نے اسٹوڈنٹس کو زیادہ تر اپڈیٹ کیا نا. الیگزینڈر اور بیربل کی جو بالکل جی، کچھ بتایا کہ بیربل کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ ادھر بنیر کے لوگوں نے ان کو شکست دی تھی، وہ اپنے لشکر کے ساتھ ادھر جو امبیلا کی پہاڑ یا یہ درمائی اور دوسرا مقام ہے تاریخی ملکہ، تو اپنی شکست تسلیم کر کے پھر ادھر ملکہ کے گاؤں کو بھی اس نے جلایا، جو بزدلی کا مظاہرہ تھا لے گئے واپس. اور کچھ جانتے اس بارے میں؟ تو یہ امبیلا تاریخی مقام ہے اور علم بہت تاریخی اہمیت رکھتا ہے بنیر میں، اور پیر بابا تو بھی اس کے اپنے جو ہسٹری ہے تو زیادہ تر لوگ پیر بابا کو بھی آتے ہیں نا بنیر. تو بنیر زیادہ تر تاریخی مقام ہے، زیادہ تاریخی مقامات ادھر ہے، اور سب سے اہم اہمیت کا وجہ جو ہے نا وہ یہ ہے کہ جو فرنگی تھے نا ان کو شکست بنیر کے لوگوں نے دی. زیادہ تر یہ سب جیتے لیکن بنیر کے مقام پہ انہیں شکست دیا. آپ کو شاید پتا ہوگا یہ بنیر میں تیسرا میلہ ہے یہاں پہ. جی پہلے سر میں اور کلین میں وہ ہے. بالکل. آپ گئے تھے وہاں پہ؟ میں ادھر بھی گیا تھا اسکول کی طرف سے، ہم نے کیمپ لگایا تھا کلیل جو کہ تحصیل ڈگر میں تھا،
उसके बाद उधर शहीद सरदो तहसील गागरा में आता है और ये जो है ना तहसील मंदड़ में, तो ये तो तीसरा मेला है। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा, कोई फर्क आया है पॉजिटिव? हाँ बिल्कुल फर्क आ गया, क्योंकि जो पहला मेला था ना उधर मैंने तो रास्ते पे नोट किया कि जब हम कलेल जाते थे तो रास्ते में तकरीबन 5-6 जगह चेकिंग हो रही थी, क्योंकि एक सिक्योरिटी रिस्क था। फिर शहीदी सर में 2-3 जगह चेक, इधर सिर्फ हमको एक स्लिप मिला गाड़ी का और चेकिंग ये नहीं हुआ। तो मतलब लोग मुतमईन है, सेटिस्फाइड है कि अभी अमन है बुनेर में, अमन बहाल हुआ है। तो मैं लोगों को कहता हूँ आउट ऑफ डिस्ट्रिक्ट जो लोग हैं कि बुनेर में अभी अमन है, आप आ सकते हैं और हम उनको वेलकम कहते हैं। अभी जो भी आउट ऑफ डिस्ट्रिक्ट आए हैं उनको हम वेलकम कहते हैं और बुनेर माशाल्लाह अभी ये अमन का गहवारा है। मैंने पहले भी कहा था आप लोगों को और अभी मेरे साथी ने भी बताया कि आज के ये मेले और अमन के लिए हेले, दरअसल यहाँ के बासियों का उदासियों से छुटकारा दिलाने के लिए एक बहाना है और खुशियाँ लाकर पुरामन रहने का एक तराना है। हमारे रोजनामचे का स्पेशल मेहमान जिली नायब नाजिम यूसुफ अली साहब, आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजिम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को इस मेले की मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इतनी जबरदस्त इंतजाम किए आप लोगों ने, तो क्या पैगाम देना चाहते हैं इससे आप लोग? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस मेले का इनेकाद हमारी बुनेर में ये तीसरी मरतबा हम कर रहे हैं और इसका मकसद हमारा ये ज़िली हुकूमत का और ज़िली इंतज़ामिया का कि एक तो लोगों को तफरी मिले, ख़ासकर हमारी यंग जनरेशन को, जो हमारी बच्चियाँ है बूढ़ी है उनको तफरी मिले, और दूसरा हम ये पैगाम देना चाहते हैं जो KPK के पूरी KPK को पाकिस्तान के जो बुनेर से बाहर के लोग हैं कि बुनेर एक पुरमन ज़िला है और बुनेर एक खुशहाल ज़िला है और बुनेर में अमन है और बुनेर में सेहत के बहुत सारे मौके हैं, जो ताकि लोग इधर आए, इस इधर के मेहमान नवाजी से लुत्फ़ उठाए, इधर के आबो हवा खूबसूरती से लुत्फ़ उठाए। तो हम उन लोगों को ये पैगाम देना चाहते हैं कि वो बुनेर में आए, ताकि हम बुनेर को मुतारिफ़ कराए पूरी सूबे में, क्योंकि लोग इधर लोग तवज्जो नहीं देते, किसी को पता नहीं है कि बुनेर में क्या है, मौसम कैसा है, अमन है कि नहीं है, भाईचारा है या नहीं है। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने मकसद में कामयाब हो रहे हैं, अल्लाह करे कि बाकी 2-3 घंटे जो हमारे ये अमन और खुशहाली से गुजरे। तो ये यही हमारा मकसद था, यही हमारा मिशन था, ताकि हम बुनेर के आवाम को तफरी दे सकें और बाहर के लोगों को बुनेर का जो इधर का वो माहौल है वो बता सकें, इधर सेहत के मौके, इधर कारोबार के मौके, तो ताकि लोगों को बता सकें कि बुनेर में क्या है, क्या हो रहा है, क्योंकि हम तवज्जो हासिल करना चाहते हैं सूबाई हुकूमत का, मरकजी हुकूमत का, ताकि वो आए बुनेर में एडवेस्टमेंट करें और तरक्याती काम शुरू करें। नईम साहब ये बताइए कि इस तरह के मेले और भी मुनक्किद किए जाएंगे इंशाल्लाह? अगर अल्लाह ने चाहा, अगर हमारी हुकूमत बाकी रही तो इंशाल्लाह हम मुनक्किद करेंगे, अगर हमारी हुकूमत ख़त्म हो गई, हमारा टाइम बहुत कम रह गया है, तो हम अपील करेंगे हमारे इधर की सूबाई में असम्बली के जो मेम्बरान हैं उससे, और अल्लाह करे कोई और जो हमारे भाई आते हैं अभी टीमें में भी चांस है, जो टाउन नाजिमीन है उसको मैं अपील करते हैं कि अपनी अपनी तहसील में इस तरह के प्रोग्राम मुनक्किद करें ताकि लोगों को खुशहाली और तफरी मैसर हो सके। ये तीसरा फेस्टिवल है बुनेर के, मतलब मुख्तलिफ मकाम पे दो और हो चुके हैं और ये तीसरा है। इसका मैसेज है अमन देना। हमारा मैसेज जो है ना वो बाकी कौमियत तक, बाकी दुनिया तक पहुंचाना कि आप आइए बुनेर को रीडिस्कवर कर सके, बुनेर की खूबसूरती को रीडिस्कवर कर सके, घूमे फिरे, हमारी मेहमान नवाजी देके। ये डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने मतलब किए ये तमाम के तमाम इंतजाम, और मैं खुद फोकल पर्सन हूँ इस यूथ अफेयर का और जितने भी इवेंट्स हैं इसके अंदर मैं इसका यूथ मतलब फोकल पर्सन हूँ, और इसमें मुख्तलिफ किस्म के स्टॉल लगाए गए हैं, लोगों ने भरपूर अंदाज में शिरकत की है और ये इंतहाई इंशाल्लाह कामयाब फेस्टिवल होगा तारीख में। मेहरबानी।
آپ نے دیکھا کہ جو انتظامات ہوئے ہیں یہ سارے ہمارے جو ٹیم لیڈر ہے ڈپٹی کمشنر شفیع اللہ سے ان کی قیادت میں ہم نے کیے ہیں بہت سارے محکموں جس میں ایگریکلچر ایڈی لوکل گورنمنٹ ایجوکیشن سارے نے پارٹیسپیٹ کیے ہیں اور ساتھ ہی ہم نے سینیٹیشن کے جو کٹس ہے وہ ڈسٹ بین لگائے ہیں اور اس کے علاوہ ہم اب اسپورٹس کے کٹ ڈسٹریبیوٹ کریں گے انشاءاللہ کل سے ہمارا ایک ٹورنامنٹ شروع ہونے والا ہے جھول کے مقام پہ ہمارے سارے تحصیل کونسلر اور ان کے کیپٹن آئے ہیں ان کو ہم کٹ دیں گے ڈپٹی کمشنر بنیر شفیع اللہ خان کے ہاتھ پہ اب ڈسٹریبیوٹ کریں گے تو جو ہمارا لیڈر جو ہے ان کے کیا ہم سارے کام انشاءاللہ جو تین دن انتظامات جو ہے اس پہ ہم پارٹیسپیٹ کریں گے انشاءاللہ میر میں تین روزہ ثقافتی میلہ جاری و ساری ہے جیسا کہ آپ نے دیکھا اور آپ نے جانا کہ یہاں اس میلے کو دیکھنے کے لیے دور دراز علاقوں سے لوگ آتے ہیں اور یہاں کی روایتی کھیلوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں یہاں آ کر وہ دنگ رہ جاتے ہیں اور یہاں کے رنگوں میں رنگ ہو جاتے ہیں لیکن لوگوں کا کہنا ہے کہ ضلع انتظامیہ اور ضلع حکومت کو چاہیے کہ وہ اس طرح کے ثقافتی میلے کا انعقاد اگلے سال بھی کرائے اور وہ مستقبل میں بھی ایسے میلوں کا انعقاد کرائے تاکہ ننے ننے ذہنوں کی آبیاری میں مدد مل جائے میں واجد افغان اور اسد کے ساتھ اپنے میزبان سردار ایوب کو اجازت دیجیے اللہ حافظ